اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله. محترم مشايخ عزان، علماء کرام، معزز مهمانان گرامی، شرکائے مجلس الصلاة علی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی مہانہ ختم درود و سلام کی محفل کے خوش نصیب شرکا، معزز خواتین و حضرات، اور گوشہ درود میں ہمہ وقت بیٹھ کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود کی سعادت نصیب کرنے والوں، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے ہمیں اس کام کی توفیق بخشی. وہ حکم اور امر ہر ایک کو کرتا ہے، مگر توفیق کسی کسی کو دیتا ہے. امر حکم ہے، اور حکم اور توفیق میں فرق ہے. حکم اور توفیق میں فرق ہے. حکم تو سب اہل ایمان کو دیتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا. حکم تو درود و سلام کا ہر ایک کو، ہر اہل ایمان کو اس نے دے دیا، مگر توفیق ہر ایک کو نہیں دی. توفیق ہر خاص و عام کو نہیں دی، توفیق خواص کو دی. تو میں اس مناسبت سے چند کلمات اس دعا ختم سے پہلے عرض کروں گا. تھوڑی سی چیزیں اس گوشہ درود کے قیام سے اب تک جو انتظامیہ نے مجھے لکھ کر دی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی ان سے آگاہ ہو جائیں.
پہلی بات جو میں نے عرض کی اس کو اس کے ساتھ ملا کے سمجھیں کہ درود و سلام کا حکم اس نے ہر اہل ایمان کو دیا مگر توفیق ہر ایک کو نہیں بخشی. اور ایک بات یاد رکھ لیں, روحانیت میں اصل شے توفیق ہے. روحانیت میں اصل شے بولیے توفیق ہے, اور جسے توفیق نصیب ہو جائے اسے قبولیت ہو جاتی. جسے توفیق نصیب ہو جائے اسے بولیے قبولیت نصیب ہو جاتی. تو گویا توفیق قبولیت کی شرط بھی ہے اور قبولیت کی سیڑھی بھی ہے. جسے توفیق مل گئی سمجھیں کہ قبولیت کی سیڑھی پہ چڑھ گیا. تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں درود و سلام کے لیے ایک دائمی اہتمام کی توفیق عطا فرمائی. دائمی اہتمام کی ایک توفیق عطا فرمائی, اللہ کا شکر. اور یہ بات تحریک منہاج القرآن کے وابستگان کے لیے, اہل لاہور کے لیے, اہل پاکستان کے لیے اور جملہ اہل اسلام کے لیے باعث مسرت, باعث اعزاز اور باعث خوشبختی ہے کہ یہ جس انداز کے ساتھ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہر وقت درود و سلام پیش کرنے کا اہتمام ہوا ہے, میرے ذاتی علم اور میری خبر اور میری اطلاع کی حد تک, میں محدود اطلاع آدمی ہوں, میری خبر بہت تھوڑی ہوتی ہے اور ناقص ہوتی ہے اور بہت زیادہ کچھ نہیں جانتا, مگر جتنا ٹوٹا پھوٹا خبر کا ذریعہ میرے پاس ہوتا ہے اور اطلاع ملتی ہے اور سنتا ہوں اور دیکھتا ہوں اور پڑھتا ہوں, تو میری معلومات کے مطابق اس وقت روئے زمین پر کسی خانقاہ میں, کسی دربار پر, کسی ادارے میں, کسی تحریک کے مرکز پر, کسی دارالعلوم میں, کسی مشن میں, دنیا کے کسی خطے اور گوشے میں اس طرز پر کہ 24 گھنٹے میں ایک منٹ کا بھی انقطاع نہ ہو اور درود و سلام ایک سلسلے کے طور پہ اجتماعی چلتا رہے روئے زمین پر اس جگہ کے سوا ابھی کہیں اور نہیں. ہاں ہاں ہم چونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے منسوب ہیں غلامی کے رشتے میں, ہمارا رشتہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے ہوا ہے. رشتے ہوتے ہیں نا, رشتے ہوتے ہیں, اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں, رشتے ہوتے ہیں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں ناکام بھی ہو جاتے ہیں, رشتے ہوتے ہیں کئی توڑ چڑھتے ہیں, کئی رشتہ بندھنے سے پہلے ہی ٹوٹ جاتے ہیں, ایسا ہوتا رہتا ہے. پھر اس خدا کا شکر ہے جس نے منہاج القرآن کا رشتہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ سے کر دیا ہے, جوڑ دیا ہے اور توڑا نہیں ہے بلکہ توڑ چڑھا رکھا ہے, توڑا نہیں بلکہ توڑ چڑھا رکھا ہے. میری سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ یہ توفیق آپ کو ہمیں کیوں نصیب ہوئی, اس کی وجہ
بارگہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی خیرات ہے. یہ 24 گھنٹے درود و سلام پڑھا جانا یہ شرف ہے بارگہ رسالت مآب کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پڑھا جاتا ہے. اور درود و سلام ایسی بات ہے کہ ساری کائنات میں ہوتی رہتی ہے. 70,000 فرشتے روضہ انور پر, کہاں؟ روضہ انور پر صبح آتے ہیں فجر کے وقت, اور جب رات ہو جاتی ہے تو جاتے ہیں واپس. پھر رات کو اگلے 70,000 فرشتوں کا دستہ آتا ہے اور وہ نماز فجر میں شریک ہو کر واپس جاتا ہے. تو 24 گھنٹے بن گئے نا جی. تھوڑا آگے چل کے میرا خیال ہے کہ ہم بھی 8-8 گھنٹے کے 3 دستے کرنے کی بجائے اسی طرح فرشتوں کی پیروی میں 12-12 گھنٹے کے 2 دستے کر دیں گے. فجر سے عشاء تک 1 دستہ 12 گھنٹے جب بن جائیں, دوسرا عشاء سے فجر تک 1 دستہ, تاکہ عین آقا علیہ السلام کے روضہ اطہر پر جو اہتمام اس ذات نے کر رکھا ہے, حضور کے کتے, حضور کے نوکر, حضور کے غلام اسی طرز پہ چلتے رہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو 70,000 فرشتے صبح آتے ہیں, رات تک آقا علیہ السلام کی قبر انور کے ارد گرد چلتے ہیں اور اپنے پر برکت حاصل کرنے اور نور حاصل کرنے کے لیے قبر انور سے مس کرتے ہیں. اور 70,000 فرشتے جو شام کو آتے ہیں وہ صبح تک حضور کی قبر انور کی زیارت کرتے ہیں, طواف کرتے ہیں, اپنے پروں کو آقا کی قبر انور سے مس کرتے ہیں, اور اس طرح 24 گھنٹے وہ سب ملائکہ حضور پہ درود و سلام پڑھتے رہتے ہیں, درود پاک پڑھتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سمجھ گیا؟ ہم درود و سلام پڑھتے رہتے ہیں. ایک وہ بارگاہ ہے, دروازے چونکہ بند کر دیے جاتے ہیں تو انسان نکال دیے جاتے ہیں. آپ ذرا غور کریں, کعبۃ اللہ کے دروازے بند نہیں ہوتے. کیا کعبۃ اللہ کے دروازے, حرم کعبہ کے دروازے 24 گھنٹے میں کبھی بھی بند نہیں ہوتے, وہ کھلے رہتے ہیں. اور مسجد نبوی کے دروازے عشاء کے کچھ وقت کے بعد مسجد کی صفائی کے لیے بند کر دیتے ہیں, اور حرم کعبہ کے بند نہیں کرتے. سو حرم کعبہ ایک ایسی جگہ ہے کہ سارا دن اور ساری رات, سردیوں کی طویل رات ہو یا گرمیوں کی چھوٹی رات ہو, ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آتا جس وقت حرم کعبہ میں لوگ طواف کعبہ, استغفار, تلاوت, عبادت, نوافل اور درود پاک جیسی عبادتوں میں مصروف نہ ہوں. تو حرم کعبہ میں ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آتا کہ جب عبادت منقطع ہو. میں خاص مقام کی بات کر رہا ہوں, اس جگہ کے اندر, ورنہ تو کائنات میں کوئی لمحہ نہیں کہ جب اللہ کا ذکر و تسبیح اور حضور کا درود و سلام نہ ہوتا ہو. کائنات میں کوئی لمحہ نہیں, مگر میں بات کر رہا ہوں اس مقام کی. تو صحن کعبہ میں عبادت کے لیے کوئی لمحہ عبادت سے خالی نہیں ہوتا. تو لوگوں کو اجازت ہے, انسانوں کو, دروازے حرم کے کھلے ہیں اور سارا دن اور ساری رات لوگ مصروف عبادت ہیں. ادھر روضہ رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, وہاں دروازے لوگوں پر رات کے بند کر دیے جاتے ہیں رات کو. تو ایسا میرا وجدان کہتا ہے, اس نے سوچا ہوگا پہلے سے ہی کہ میرے حرم کے دروازے تو کھلے رہیں گے تو لوگ ہر وقت عبادت جاری رکھیں گے, کبھی بھی عبادت منقطع نہیں ہوگی, اور میرے محبوب کے روضے کے دروازے مسجد نبوی کے لوگوں کے لیے رات کو بغرض صفائی بند کر دیے جائیں گے, تو اس مقام پر اندر کوئی نہیں ہوگا. تو اس نے کہا تو میری کون سی محتاجی ہے,
اس نے 140,000 ملائکہ 24 گھنٹے کے متعین کر دیے کہ دروازے بند ہوں یا کھلے ہوں، انسان اندر رہیں یا نہ رہیں، مگر 70,000 فرشتوں کی ٹولیاں عضو پہ درود و سلام پڑھتی. تو اس طرح درود و سلام کبھی منقطع نہیں ہوتا. تو جن کو دنیا میں جہاں بھی یہ توفیق نصیب ہو گئی کہ وہ 24 گھنٹے آقا علیہ السلام کی بارگاہ درود و سلام کی توفیق مل گئی اور اہتمام انہوں نے کر لیا، تو گویا وہ آقا علیہ السلام کے روضہ اقدس کے ساتھ انہوں نے اپنی غلامی کے رشتے کو جوڑ لیا، غلامی کے رشتے کو جوڑ لیا. سو یہ توفیق قبولیت کی علامت ہے، یہ توفیق قبولیت کی علامت ہے. اور اس میں جو خاص توجہ طلب بات ہے وہ یہ کہ یہ ایک ایسی عبادت ہے، ہر عبادت یاد رکھ لیں، کیا ہر عبادت اس میں توجہ خاص اللہ کی طرف مرکوز ہوتی ہے، ہر عبادت میں توجہ خاص بولیے اللہ کی طرف مرکوز ہوتی ہے. تو ہر عبادت کا پھر ایک مرکزی نقطہ ہوتا ہے، ہر عبادت کا ایک مغز ہوتا ہے، ہر عبادت کا ایک مرکزی اور محوری مقام ہوتا ہے جہاں اس عبادت کا ماحصل، عبادت کا نتیجہ انسان کو نصیب ہوتا ہے. ساری عبادتوں کی معراج نماز میں، ساری عبادتوں سے افضل عبادت بولیے نماز ہے. اور نماز میں جب آپ تکبیر اللہ کی کہہ چکتے ہیں، حمد و ثنا کر لیتے ہیں، اس کے کلام کی تلاوت کر لیتے ہیں، قیام کر لیتے ہیں، رکوع اور سجود میں اس کی تسبیحات پڑھ لیتے ہیں، قعدہ کر لیتے ہیں، جھک لیتے ہیں، کھڑے ہو لیتے ہیں، اس سے ہم کلامی کر لیتے ہیں، حمد و تسبیح کر لیتے ہیں، تو نماز میں جو کچھ ایک خاص توجہ والی بات ہے، جو کچھ آپ نے اللہ کے لیے کرنا تھا، وہ ایک رکعت ہو یا دو رکعتیں، تیسری یا چوتھی رکعت، دوسرا سجدہ ختم کرنے کے بعد تک تقریباً سارا مضمون ختم ہو جاتا ہے. سارا مضمون بولیے ختم ہو جاتا. نماز کے ارکان بھی ختم ہو گئے، پھر آپ اس کے بعد اینڈ پر بیٹھ گئے ہیں، اور بیٹھنے کے بعد نماز میں سے نکلنا ہے آپ نے، تو آپ نے تکبیر بھی کہہ لی، حمد و ثنا بھی کر لی، قرآن مجید کی تلاوت بھی کر لی، تسبیح بھی کر لی، جھک بھی لیا، سجدہ بھی کر لیا، جو کچھ نماز میں عبادت میں اللہ کے لیے کرنا تھا وہ آپ کر چکے. تو گویا عبادت اپنے کمال کو پہنچ گئی، اس کے سارے ارکان پورے ہو گئے، اس کا پورا اس کی شرائط ادا کر دی، اس عبادت کی تمام تکمیل کر لی. اور جب تکمیل کر کے آخری سجدے سے اور تمام رکعتوں سے فارغ ہو کے بیٹھ گئے، فارغ ہو کر بیٹھ گئے، تو آپ نے تاکید کے لیے جو کچھ کیا تھا عرض کر دیا، باری تعالیٰ یہ سب کچھ تیرے لیے ہے. التحیات للہ والصلوات، جو کچھ کیا تھا وہ عرض کر دیا باری تعالیٰ، یہ ساری بدنی، مالی، جسمانی، قولی، جتنی عبادتیں جو کچھ کی ہے یہ ساری تیرے لیے. بس یہاں پر اللہ کی عبادت کا مضمون ختم ہو گیا. نماز سمجھا رہا ہوں کیا ہے، اللہ کی عبادت کا مضمون بولیے ختم ہو گیا. تو جب اللہ کی عبادت کا مضمون ختم ہو گیا، تو جب چیز ختم ہو جائے، سارا فریضہ نوکر نوکری مکمل کر چکے، مزدور دن بھر کی مزدوری مکمل کر چکے،
عبادت کرنے والا عبادت کی محنت مکمل کر چکے اور التحیات للہ والصلوات میں سپردگی ہے, سپرد بھی کر چکے, مالک تیرے لیے کیا تو قبول کر لے. جب سارا کچھ مکمل ہو چکے تو اینڈ پر کیا ہوتا ہے؟ اینڈ پر مزدور اب انتظار کرتا ہے کہ مالک اب کیا دیتا ہے. اسی طرح ہی ہوتا ہے نا, پورا مہینہ جب نوکری مکمل کرتے ہیں تو مہینے کے اینڈ پر ہر ایک کو کیا امید ہوتی ہے کہ اب تنخواہ ملتی ہے. اسی طرح ہے, رات دن محنتیں کر کے جب امتحان دے آتے ہیں, مکمل کر لیتے ہیں, تو اب انتظار کیا ہوتا, اب نتیجہ کیا نکلتا ہے. تو اس طرح مزدور جب مزدوری مکمل کر لیتا ہے تو اینڈ یہ ہوتی ہے کہ اب مالک کیا خیرات دیتا ہے. جب آپ اس مقام پر پہنچتے ہیں مزدوری عبادت کی مکمل کر کے اور اب اس کی خیرات دینے کا وقت آتا ہے تو معلوم ہے وہ کیا فرماتا ہے, لو میری خیرات لے لو. عبادت ہو چکی, رکوع سجود قیام تسبیح ذکر اذکار حمد و ثنا قرات کلام سب ہو چکا, سپرد کر چکے, اب وہ عطا کر رہا ہے, مزدوری دے رہا ہے, آپ کو تنخواہ دے رہا ہے. تو اپنی عبادت کرنے والے مزدور کو جو تنخواہ دیتا ہے وہ معلوم ہے کیا دیتا ہے, وہ تنخواہ یہ دیتا ہے, فرماتا ہے کہ تم نے کر لیا مکمل کر لیا, اب لینا ہے باری جو تو عطا کر دے. وہ کہتا ہے اچھا پھر لے, پڑھ میرے محبوب پر درود و سلام. یہ مزدوری دیتا ہے. اب کسی کو کیا خبر کہ اس مزدوری میں کیا ہے. ارے یہ اس نے اپنے سجدے کی مزدوری دی ہے آپ کو, اپنی بارگاہ میں رکوع کی مزدوری دی ہے, اس نے قیام کی مزدوری دی ہے, حمد و ثنا کی مزدوری دی ہے, اپنے ذکر و تسبیح کی مزدوری دی ہے, جو کچھ آپ نے اس کی بندگی میں کیا اور التحیات للہ والصلوات کی شکل میں سپرد کیا, اب اللہ پاک اس کا اجر لوٹا رہا ہے. کیا؟ توفیق درود و سلام دی. کہو السلام علیک ایہا النبی, فرمایا تم اب میری عبادت کر چکے اب چاہتے ہو تمہیں خیرات سے نوازوں, باری تعالی خیرات سے نواز. فرماتا ہے پھر اب دھیان, اب تک تمہارا دھیان میری طرف تھا. یہ بات بتانا چاہتا ہوں, جب تک تم میری عبادت میں تھے تو تمہارا دھیان, بولیے, میری طرف تھا. اب اس عبادت کی اجرت مزدوری صلہ دے رہا ہوں, اب جب صلہ لینے کا وقت ہے تو دھیان میرے مصطفیٰ کی طرف کر لو. گویا درود و سلام صرف عبادت ہی نہیں ہے بلکہ عبادت کا صلہ ہے, عبادت کا اجر ہے, ساری عبادت کی مزدوری ہے. باقی عبادت تو نیچے پیچھے رہ گئی. فرماتا جب تک میری عبادت میں تھے تو تمہارا دھیان, بولیے نا, تمہارا دھیان تھا سبحان ربی الاعلی, تمہارا دھیان تھا ربنا لک الحمد, تمہارا دھیان تھا اللہ اکبر. یہ دھیان دلانے کی باتیں ہیں نا, تمہارا دھیان ان شکلوں میں میری طرف تھا, اب میری عبادت کر چکے, اب صلہ اجرت لینے کا وقت ہے, اب دھیان میرے مصطفیٰ کی طرف کر لو. کیسے کر لیں؟ تو دھیان کرنے کا طریقہ سمجھایا, کہو یا رسول اللہ آپ پر سلام, یا رسول اللہ, یا آقا, یا نبی آپ پر سلام ہو. یہ نقطہ تو میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا کہ یوں نہیں کہنا کہ میں سلام کرتا ہوں آپ کو, یوں نہیں کہنا کہ میں درود پڑھتا ہوں آپ پر, نہ یہ بے ادبی نہ کر بیٹھنا, کہنا السلام علیک ایہا النبی. کسی فاعل کا ذکر نہیں ہے, کسی فاعل کا ذکر نہیں ہے. کون
بھیج رہا ہے، کون پڑھ رہا ہے، یہ وہ جانے یا میں جانوں؟ تم صرف یہ کہو حضور آپ پر درود و سلام ہو. علماء آج تک اس جھگڑے میں ہیں، کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ بندہ انشاءن پڑھتا ہے یا حکایتن پڑھتا ہے، اپنی طرف سے پڑھتا ہے یا اللہ کے پڑھے ہوئے کو بیان کرتا ہے. اللہ نے کہا تم اسی جھگڑے میں ہی رہنا اور جھگڑتے ہی رہو، تمہیں خبر ہی نہیں. چونکہ لفظ نہیں آیا نا کہ کون پڑھ رہا ہے، میری طرف سے ہے یا اس کی طرف سے ہے، فعل اور فاعل کا ذکر نہیں ہے نا. اس نے کہا تم اسی فعل فاعل کے چکر میں رہنا اور حقیقت تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی. حقیقت یہ ہے کہ کسی کا حق نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ میں درود و سلام بھیجتا ہوں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا. دو ہی طریقے سکھائے، اگر خود کرنا ہو تو خود کو نکال کر سلام کرو، اگر خود پڑھنا ہو، کیا خود پڑھنا ہو تو اس میں سے خود کو نکال کر درود و سلام پڑھو. کہو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، اس میں نہ کوئی فعل ہے نہ فاعل ہے. یا رسول اللہ، آپ پر صلاۃ اور آپ پر سلام. آپ سمجھ گئے نا بات؟ وعلی آلک واصحابک واہل بیتک یا حبیب اللہ، نہ کوئی فعل نہ فاعل. کہتے ہیں نا میں کھاتا ہوں میں پیتا ہوں، تو اس میں میں فاعل ہو گیا نا. میں نے کھانا کھایا، میں نے کھیل کھیلا، میں نے مارا، میں سویا، میں اٹھا. آپ کہتی ہیں نا میں پاس ہو گئی، میں فیل ہو گئی. بیٹیاں کہتی ہیں کہ نہیں؟ ہم جمعہ پر آئیں، ہم نوٹس لے رہی ہیں، ہم مجلس درود و سلام میں آئے ہیں، ہم بیٹھے ہیں، جا رہے ہیں. تو بھائی جب بھی جملہ بولا جاتا ہے تو اس میں فعل اور فاعل کا ذکر ہوتا ہے. یہ آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کا جملہ ایک ایسا جملہ ہے جس میں نہ کوئی فعل ہے نہ فاعل ہے، نہ کوئی فعل ہے نہ فاعل ہے. اس کے دو سبب ہیں. کیا؟ ایک تو سبب یہ کہ فعل اور فاعل اگر ذکر ہو تو پھر ہماری طرف سے ہو گیا. نے کہا نہیں، خبردار، اپنا نام نہیں لینا کبھی درمیان میں. تمہارا منہ پتہ نہیں کیسا ہے، میرے محبوب پہ درود و سلام پڑھنے کے قابل ہے بھی یا نہیں؟ تمہاری زبان کیسی ہے، میرے محبوب پر درود و سلام پڑھنے کے قابل ہے یا نہیں؟ اس لیے اچھے بھی ہوں گے برے بھی ہوں گے، اور میں چاہتا ہوں ہر کسی کا قبول ہو جائے. تم نے اگر اپنا فعل فاعل ڈال دیا
تو ممکن ہے کسی کا قبول ہو جائے کو اس بارگاہ کے لائق تھا، جو نالائق تھے ان کا قبول نہ ہو. اور اس کا فیصلہ ہے، ہر عبادت میں رد و قبول ہو سکتا ہے مگر درود و سلام مصطفیٰ میں قبول ہی قبول ہے، اس میں رد نہیں ہے، اس میں کبھی رد نہیں، قبول ہی قبول. تو تبھی قبول ہوگا نا کہ اپنے آپ کو ہم درمیان سے نکال دیں گے، جن کی وجہ سے رد ہونا تھا جب وہ ہی نہ رہے تو پھر قبول ہی قبول ہوا. ایک تو یہ وجہ، اور دوسرا اس نے فرمایا بھیا تو یوں کہو، سلام کرنا ہو تو یوں کہو، اگر درود پڑھنا ہو تو فرمایا اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، اے ایمان والو میرے محبوب پر درود پڑھو. حکم کیا ہے بولیے، اے ایمان والو بولیے نا، میرے نبی پر درود و سلام پڑھو. اس نے حکم دیا میرے نبی پر درود و سلام پڑھو، حکم آ گیا. اب ہم پڑھنے لگے، اب ہم پڑھنے لگے درود و سلام، تو ہم نے پڑھا کیا اس کی حکم کی تعمیل میں، ہم نے کہا اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہ تعالیٰ تو حضور پر درود و سلام دے. اس نے حکم دیا میرے نبی پر درود و سلام پڑھو، جب ہم پڑھنے بیٹھے تو ہم نے کہا اللہم صلی علی سیدنا محمد، اے اللہ تو درود و سلام پڑھ میرے ہمارے محبوب پر. وہ کہتا ہے تم پڑھو، ہم کہتے ہیں تو پڑھ. یہ ہے درود و سلام. وہ کہتا ہے تم پڑھو، ہم کہتے ہیں مولا تو پڑھ، ہم اس قابل نہیں ہیں، ہماری طرف سے بھی تو پڑھ دے. گویا یاد رکھ لو، ہر عبادت کیا، اللہ کی ہر عبادت بندہ کرتا ہے، حضور کا درود و سلام بندے کو دینے ہی نہیں دیا، بندے کی طرف سے بھی خدا خود دیتا ہے، اپنی طرف سے بھی خدا خود دیتا ہے. تو فرمایا کہ فرمایا ایمان والو درود و سلام پڑھو میرے نبی پر. جب ہم پڑھنے لگے، اس نے کہا تم پڑھو، جب ہم پڑھنے لگے تو ہمارا درود کیا، ہم نے کہا باری تعالیٰ تو پڑھ، تو بھیج، ہم تو اس قابل نہیں ہیں. تو جب اپنے آپ کو نکال ہی دیا درود سے بھی اور سلام سے بھی، تو قبول نہیں ہوگا تو کیوں نہیں ہوگا، چونکہ رد تو ہوتا ہی ہماری وجہ سے ہے. اور دوسرا سبب فعل اور فاعل کو، میں کو پڑھتا ہوں، پڑھتی ہوں، پڑھتے ہیں، اپنے آپ کو ہمیں جو نکال دیا، اس کا دوسرا سبب یہ ہے کہ فعل ہو اور فاعل یہ سب عارضی چیزیں ہیں. کیا وہ درود و سلام مصطفیٰ کا دائمی ہے، عارضی شے درمیان میں آنے نہیں دی. کیا فعل کی کیا تعریف ہے، یہ تو آپ تھوڑا سا بھی پڑھ لے تو آ جاتا ہے. فعل یا ماضی ہوتا ہے، یا حال ہوتا ہے، یا مستقبل ہوتا ہے، تین ہوتے ہیں نا فعل. تو اگر فعل ماضی تھا تو جب حال آیا تو ماضی بولے نہ رہا، تو تب بھی وہ فعل اب ماضی تو نہ رہا. اور اگر فعل حال ہے تو فعل جو فعل حال میں ہے وہ پھر ماضی میں نہ رہا، جو فعل مستقبل ہے وہ نہ حال میں رہا نہ مستقبل میں رہا. تو فعل کوئی بھی ایسا نہیں جو بیک وقت ماضی، حال و مستقبل سب زمانوں پر حاوی ہو. فعل سب زمانوں پر حاوی نہیں ہوتا، اس کی لمیٹیشن ہے، یہ محدود ہوتا ہے، کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا، کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا. فعل زمانے کے ساتھ خاص ہے اور زمانے کو فنا ہے، اور درود و سلام وہ عبادت ہے، اس کو فنا نہیں ہے، اس کو فنا نہیں ہے. اس لیے درود و سلام میں فعل کو داخل نہیں کیا، چونکہ فعل کے ساتھ کوئی زمانہ ہوگا. میں نے کھانا کھایا،
یہ کون سا فعل ہے؟ اگر کوئی کہہ دے میں نے کھانا کھایا تو اس کا مطلب ہے اب نہیں کھایا، اب نہیں کھا رہا ہوں، کل کھایا تھا، ٹھیک ہے؟ میں نے کہا کہ میں پانی پی رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب میں نے کہا پانی پی رہا ہوں تو میں اس وقت پی رہا تھا، اب پی رہا ہوں، ابھی آدھا منٹ نہیں گزرا فعل ختم ہو گیا۔ دیکھو نا، میں نے آپ کو یہی بات تو سمجھائی ہے، دیکھیے میں پانی پی رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ساتھ اپنی پیاس بجھا رہا ہوں، ساتھ آپ کو مسئلہ سمجھا رہا ہوں۔ جب میں نے کہا کہ میں پانی پی رہا ہوں تو نہ اس سے ایک لمحہ پہلے یہ فعل تھا اور اب پی چکا، اب پی رہا ہوں۔ لہذا آپ جس بھی فعل کو استعمال میں لے آئیں، یا ماضی ہوگا، یا حال ہوگا، مستقبل ہوگا، دائم نہیں ہوگا، دائم۔ تو میں نے آپ کو یہ مثال سمجھائی، اچھی طرح سمجھ آ گئی؟ آپ جو فعل چاہیں لے آئیں، فعل تو تین ہی ہے نا، یا ماضی کا، یا حال کا، یا مستقبل کا، اور عربی زبان میں ماضی کا ایک ہوتا ہے، حال مستقبل دونوں کو مضارے کہہ دیتے ہیں۔ تو فعل تو پابند ہے یا ماضی میں، یا حال میں، یا مستقبل میں، تو فعل پر فنا ہے، کیونکہ زمانے پر فنا ہے، زمانہ گزر جاتا ہے، آتا ہے، چلا جاتا ہے۔ رب کائنات نے فرمایا تم اپنے آپ کو فعل اور فاعل کو نکال دو، اس لیے کہ تم پر فنا ہے اور میرے محبوب کے درود و سلام پر فنا نہیں ہے، وہ تب سے ہے جب سے زمانہ بھی نہ تھا، وہ تب سے ہے جب سے وقت نہ تھا، جب وقت نہ تھا، جب زمانہ نہ تھا، جب اتصال نہ تھا، جب انقطاع نہ تھا، جب ماضی نہ تھا، حال نہ تھا، مستقبل نہ تھا، کچھ بھی نہ بنا تھا، تو تب بھی میرے محبوب پر درود و سلام تھا، اور جب کچھ بھی نہ ہوگا تو تب بھی درود و سلام ہوگا۔ باری تعالیٰ یہ کیسے جب کچھ بھی نہ ہوگا تو تب بھی ہوگا، یہ کیسے ہوگا؟ اس نے کہا وہ تو تب نہ ہوتا اگر تم پڑھتے، پڑھتا تو میں ہوں، تو میں ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ ہوں گا۔ اگر تم پڑھتے، اگر تم پڑھتے درود و سلام، تم پڑھتے اور میں نے تمہارے درود و سلام میں تم کو داخل کر دیا ہوتا کہ ہم پڑھ رہے ہیں، تو پھر کہتے کہ کبھی کوئی نہیں پڑھتا تھا، پھر تم کہتے کہ کبھی کوئی پڑھنے والا نہ ہوگا، اگر تم پڑھتے تو ختم ہو جاتا، اب تم تو ہیں ہی نہیں، اب ہم ہی ہم ہیں۔ اللہ کہتا ہے اب تم تو ہو ہی نہیں، اب تو ہم ہی ہم ہیں، سو جب کچھ نہ تھا تب بھی ہم تھے، جب کچھ نہ ہوگا تب بھی ہم ہوں گے۔ تو پتا چلا جب سے رب ہے تب سے درود و سلام ہے، اور جب تک رب ہے تب تک درود و سلام ہوگا۔ حالانکہ ایک وقت وہ تھا جب رب تھا مگر کوئی نماز پڑھنے والا نہ تھا، نماز نہ تھی، نماز تو بندوں نے ہی پڑھنی ہے نا، اللہ نے اپنی نماز تو نہیں پڑھنی، اللہ پڑھتا اپنی نماز نہیں، تو وہ وقت تھا جب نماز نہیں پڑھی جاتی تھی، جب روزہ نہیں رکھا جاتا تھا، جب حج نہیں کیا جاتا تھا، جب زکوٰۃ نہیں دی جاتی تھی، جب استغفار نہیں پڑھا جاتا تھا، ساری عبادتیں، ایک وقت وہ تھا ساری عبادتوں سے میں کوئی عبادت نہ تھی، تب بھی مصطفیٰ پہ درود و سلام تھا، مصطفیٰ پر درود و سلام تھا۔ چونکہ حقیقت محمدی ابدی ہے، یہ ایک الگ باب ہے، یہ آپ کا موضوع نہیں ہے، اس طرف نہیں آتا، حقیقت محمدی ابدی ہے، دائمی ہے۔ تو درود و سلام کی توفیق چھوٹی سی توفیق نہیں، تو اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس کو درود و سلام دائمی ہے اور درود و سلام قطعی القبول ہے،
سو جن کو درود و سلام کی توفیق مل جائے وہ بھی دائمی ہو جاتے ہیں. جو عمر بھر درود و سلام پڑھتے رہیں وہ پھر مرتے نہیں. جو عمر بھر درود و سلام پڑھتے رہیں وہ مرتے نہیں, کیونکہ درود و سلام انہیں مرنے نہیں دیتا. کیونکہ جس نے مرنا تھا اس کو تو پہلے ہی سے ہی نکال دیا. جس نے مرنا تھا اسے تو پہلے سے ہی نکال دیا. ہائے ہائے, تو پنجابی میں کہتے ہیں مرے نو کی مارنا, مرے نو, وہ تو مار دیا, اس کو نکال دیا. اب جو بچ گیا وہ دائمی ہے. موتو قبل ان تموتو, لوگوں مرنے سے پہلے مر جاؤ, مرنے سے پہلے مر جاؤ, یعنی جو مرنے والی شے ہے اسے مار دو تاکہ صرف وہی رہے جسے بقا ہو. تو درود و سلام کو بقا ہے. جو درود و سلام میں فنا ہو جاتے ہیں وہ بقا پا جاتے ہیں. اور چونکہ یہ اللہ کا ورد ہے, آخری بات, درود و سلام کس کا ورد ہے؟ نماز, روزہ, حج, زکات, تلاوت, استغفار, تسبیح, تحلیل, تکبیر, تحمید, یہ سب ہمارے ورد ہیں, یہ سب ہمارے ورد ہیں. اور درود و سلام اللہ کا ورد ہے. ہر کسی کا ایک ورد ہوتا تو اللہ کا بھی ورد ہے. چونکہ درود و سلام اللہ کا ورد ہے تو جو لوگ درود و سلام کی توفیق پا لیتے ہیں وہ بیک وقت دونوں سے جڑ جاتے ہیں, اللہ سے بھی, مصطفیٰ سے بھی. جب نماز کا کلائمیکس آیا, جب مزدوری اور خیرات ملنی تھی, تو فرمایا اب میرے محبوب پر سلام پڑھو, ادھر متوجہ ہو جاؤ. تو آپ نے دیکھا ہر عبادت میں توجہ اللہ ہے. اور یہ جو درود و سلام والی عبادت ہے یہ سب عبادتوں کا مغز ہے, اس میں توجہ الرسول ہے, توجہ الرسول ہے. بندہ حضور کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور پکارتا ہے, حضور کی طرف متوجہ ہوتا ہے. اور نماز اللہ کی ایسی عبادت ہے, بات ختم کر رہا ہوں, کہ اس میں اگر توجہ اللہ سے ہٹی تو نماز ٹوٹ گئی. اگر توجہ اللہ سے ہٹی تو نماز ٹوٹ گئی. آپ نماز پڑھ رہے ہیں, میں آ گیا, مجھے نہیں معلوم تھا, میں نے ویسے ہی آ کے کہہ دیا السلام علیکم. آپ نماز پڑھ رہے تھے, آپ نے سوچا اچھا جی بھائی وہ الا بلا جو کچھ بھی ایسے ہی اس ناکارے کو سمجھتے ہیں اور غلطی سے سمجھتے ہیں, تو آپ نے سمجھا اچھا وہ آ گئے ہیں. تو آپ نے نماز کے دوران ہی مجھے کہہ دیا وعلیکم السلام. ادب میں بس نماز کی نماز وہیں گئی. یہ جو ادب کیا میرا, نماز کا بیڑا غرق ہو گیا, اپنی نماز توڑ بیٹھے. اس کی غیرت گوارا نہیں کرتی. میری عبادت ہو اور بندے کا ادب کیا جائے, میری عبادت کے دوران کسی کی طرف دھیان کیا جائے, اس کی توحید گوارا نہیں کرتی. غیرت توحید, کوئی جتنا پا پھرے, کوئی پردھان منتری ہو, جو کچھ ہوتا پھرے, میری عبادت اس کی غیرت توحید گوارا نہیں کرتی کہ دھیان کسی غیر کی طرف ہو جائے, کوئی سلام کرے سلام کا جواب دے دیا جائے. حتیٰ کہ نماز آپ کی کیسے ٹوٹتی ہے, جب نماز ختم کرنی ہوتی ہے کیا کرتے ہیں, دائیں اور بائیں دیکھ دیتے ہیں, بس صرف چہرہ بھی دائیں بائیں ہٹ گیا تو نماز ٹوٹ گئی. اس کو خروج عن الصلاۃ کہتے ہیں, چہرہ دائیں بائیں ہو گیا نماز ختم ہو گئی, اس نماز توڑنا کہتے ہیں. اور یہ مسنون توڑنا ہے. وہ رب جو چہرہ دائیں بائیں نہیں ہونے دیتا وہ دھیان دائیں بائیں کیسے ہونے دیتا ہے؟ تو اگر نماز میں کسی کے سلام کا جواب دے دیا نماز ٹوٹ گئی. ایک طرف اس کی غیرت توحید کا عالم یہ ہے, اس کی غیرت میں بھی ایک توحید ہے اور اس کی توحید میں بھی غیرت ہے. اس کی توحید میں غیرت اور اس کی غیرت میں توحید. کسی کو سلام کرنے, کسی کے سلام کا جواب دینے,
کسی کی طرف توجہ کرنے، کسی کی طرف دھیان کرنے کی اجازت نہیں۔ ایک طرف یہ عالم ہے غیرت توحید کا، اور دوسری طرف جب نماز عروج پر پہنچتی ہے خود کہتا ہے اب دھیان با کی طرف حضور پہ سلام پڑھو، میرے محبوب پر سلام پڑھو۔ باری تعالی کسی اور کے سلام کا تو فقط جواب دے دیا، ہمارے پیر صاحب آ گئے تو ہم نے اپنا پیر و مرشد سمجھ کے ان کو جواب دے دیا، وعلیکم السلام۔ قائد آ گئے ان کو جواب دے بیٹھے، زمانے کے وقت کا مجدد آ گیا، ابدال آ گیا، کتب آ گیا، غوث آ گیا، حتیٰ کہ سرکار سیدنا غوث العظم آ گئے، ان کے سلام کا بھی جواب دے دیا نماز میں حضور غوث اعظم کو، وعلیکم السلام، تب بھی نماز ٹوٹ گئی۔ وہ تو نماز میں غوث العظم اور کتب اکبر کے بھی سلام کا جواب دینا گوارا نہیں کرتا۔ ایک طرف یہ عالم ہے اور ایک طرف کل زمین پر ہر نمازی کو حکم ہے ہر ایک طرف دھیان نہ کر اور اب سلام پر مصطفیٰ پر اور دھیان کر۔ السلام علیک ایہا النبی، تو دھیان کروا دیا نا، دھیان بھی کروا دیا، سلام بھی کروا دیا، دھیان بھی کروا دیا ادھر اور سلام بھی کروا دیا، اور کلمہ شہادت پڑھانے کے بعد ایک قدم آگے بڑھے تو کہا اب پھر حضور پر درود بھی پڑھو، حضور کی آل پر بھی پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، ایک حضور پر نہیں، وہ کہتا میرے محبوب، میرے یار، میرے یار کا بھی دھیان کرو، یار کی ساری آل کا بھی دھیان کرو، آل کا بھی دھیان کرو۔ اب آپ بتائیں وہ غیرت توحید جو دھیان کی کے اندر بھی توحید تھی، اب اس کا عالم کیا؟ وہ باری تعالیٰ تو اب وہ جو یکسوئی کی تیری طرف، اس کا کیا بنا؟ اس نے کہا یہی تمہاری بات سمجھ میں نہیں آتی تھی، جو سمجھ میں لانا چاہتا ہوں کہ وہ سو ایک ہی سو ہے، وہ جہت ایک ہی جہت ہے، وہ جہت ایک ہی جہت ہے۔ میرے یار کو تک لو تب بھی یک ہے، اور مجھے تک لو تب بھی یک ہے، یہاں دوئی ہے ہی نہیں۔ تو حضور پر سلام پڑھاتا ہے، تو درود و سلام دوستو وہ عبادت ہے کہ جس کو اللہ نے نماز کے کیا، نماز کی ٹرے میں سجا کے رکھا ہے۔ نماز برتن ہو گیا نا، وہ خوبصورت ٹرے لیتے ہیں نا، چابیاں لیتے ہیں، خوبصورت تاش ہوتے ہیں، تھال ہوتے ہیں بڑے بڑے خوبصورت، اور اس کے اندر کوئی بڑی پیاری پھل، مٹھائی، قیمتی چیزیں سجا کے لے جاتے ہیں نا ہیں۔ اس نے کہا یہ میری نماز کا تھال ہے، اور چاہتے ہو کہ میں قبول کر لوں، اس میں میرے محبوب کا درود و سلام سجا کے لے آؤ۔ نماز کے تھال میں، نماز کے کی تھالی میں میرے محبوب کا درود و سلام سجا کے لے آؤ۔ باری تعالیٰ کیوں؟ اس لیے کہ پھر نماز میں کوئی اگر کمی بیشی بھی رہ گئی اور وہ رد کر دیے نے کہ قابل بھی ہو گئی نا نماز کی، رد کر دوں تو جب دیکھوں گا کہ چلو نماز تو جیسی تھی ان کی، مگر سجا کے محبوب کا درود و سلام لائے ہیں، درود و سلام کے صدقے سارا تھال قبول کر لوں گا، ساری نماز قبول کر لوں گا۔ تو جس درود و سلام کے صدقے سب کچھ قبول ہو رہا ہے، اس درود و سلام کا عالم کیا ہے؟ وہ بندے کو قبولیت دیتا ہے۔ لہذا گوشہ درود و سلام کا قیام تحریک منہاج القرآن کی علل اعلان قبولیت ہے۔ تو لوگ آپ اپنا عہد کریں، زندگی میں 10 دن ہیں، ایک دستہ 10 دن کے لیے آتا ہے، اور 24 گھنٹے درود و سلام میں وہ شریک ہوتا ہے، 3 حصے 8-8 گھنٹے کے بن جاتے ہیں، جس کو آگے چل کے شاید میں سوچ رہا ہوں کہ ہم مشکل نہیں صبح سے شام تک لوگ بیٹھ سکتے ہیں، تو شاید 2 دستے کر دیں آگے چل کر، مگر ابھی چلنے دیں اس نظام کو۔ تو اس میں درود و سلام 1 دسمبر سے یہ گوشہ درود پاک کا اندر جو میرا دفتر تھا تو اس میں قائم ہو گیا، اور اس کا جو گوشہ درود جو حال بنے گا، قاعت الصلاۃ، حضور کے درود پاک کا جو مین حال
یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ بیٹھے ہیں، یہاں بنے گا. تو جو حال ہوگا وہ حضور کے درود کے نام پر منسوب ہوگا، اور جو مینار ہوگا وہ حضور کے سلام کے نام پر منسوب ہوگا. تو یہ اس کی شکل ہے، یہ مولانا روم کے کونیا کی شکل ہے جو یہاں تعمیر ہوگی. یہ کوئی 85-88 فٹ اونچا گوشہ درود و سلام تعمیر ہوگا. پھر جب تعمیر ہو جائے گا تو آپ درود و سلام یہاں اس کے اندر پڑھا کریں گے بیٹھ کے. اس لیے محفل اس طرف رکھی ہے. یہاں درود و سلام پڑھنے والے مہمانوں کی رہائش گاہ بنے گی، اور ان کا لنگر خانہ اور ان کا قیام اور سارا تعام کا اہتمام ہوگا. تو یہ یکم دسمبر سے شروع ہوا. اب تک چونکہ 10-10 دن کے لیے لوگ بیٹھتے ہیں، تو پانچواں دستہ اس وقت بیٹھا ہوا ہے. پانچواں شروع ہے. 101 آدمی اب تک درود و سلام پڑھنے کے عمل میں یہاں شریک ہو چکا. 101 افراد. اور لوگ گھروں میں بھی درود پاک پڑھ کر باضابطہ اطلاع کر رہے ہیں، جو باضابطہ طریق سے پڑھتے اور یہاں اطلاع کر دیتے ہیں. تو اب تک یہاں درود پاک انہوں نے جو لکھ کر دیا، پڑھا گیا ان کو، اور جو لوگوں نے پڑھا، اور 4,17,63,128 مرتبہ درود پاک پڑھا گیا ہے. مبارک ہوا جو درود پاک آپ کے ہاں پڑھا گیا. یہ 4,40,43,000+ یہ اور لوگوں نے جو پڑھ پڑھ کے اہتمام کے وابستگان ادھر اطلاع بھیج رہے ہیں، وہ بھی پڑھا گیا. اتنے لوگوں نے درود پاک الحمدللہ پڑھا، اور ہما وقت پڑھا جا رہا ہے. 21 آدمی 20 آدمی ایوریج ایک وقت میں رہتے ہیں، جو پھر 3 دستوں کی شکل میں درود پاک پڑھتے رہتے ہیں. صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک سال میں، میں نے کہا 10 دن ہی نکال دیں درود پاک کے، ہر شخص اپنے اوپر لازم کر لے کہ اس کا ایک سال ختم نہ ہو، کوئی بھی ایک سال عمر کا، زندگی کا، جس میں سے 10 دن یہاں درود پاک کے وقف نہ ہو. تو اب میں سے اب تک کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس درود پاک گوشہ درود میں 10 دنوں کے لیے آ کے بیٹھنے، درود پاک پڑھنے کے نام نہیں لکھائے تھے، اور جن کو آج سمجھ آ گئی ہے، اور وہ جو لکھانا چاہتے ہیں لکھوا کے جائیں، اور پتہ نہیں ان کی باری کس مہینے کی آئے، وہ ایک ترتیب ہے، وہ 10 دن کے بیٹھنے کے لیے ہاتھ کھڑا کریں. جو لوگ گوشہ درود میں بیٹھ کے مسلسل درود پاک پڑھیں گے، ہاتھ کھڑا کریں.
یہ کچے ہاتھ نہیں ہونے چاہیے، کچے نیچے کر لیں، شاباش میں کہہ رہا ہوں، کچے لوگ نیچے کر لیں بھائی، کچے لوگ نیچے کر لیں ہاتھ، کوئی بھی نہیں ہے کچا، ایک میں ہی کچا ہوں بس، باقی سب پکے ہو گئے. دعا کریں ہم بھی پکے ہو جائیں، آپ لوگوں کے قدموں کے طفیل. تو کتنے لوگ ہوئے جنہوں نے آج عہد کیا، ہاتھ اٹھائیں، یہ نام لکھوا کر جائیں، کمپیوٹر پہ بھی فیڈ کر سکتے ہیں اپنا نام، یہ آپ کو مہینہ اور تاریخ الاٹ کر دیں گے کہ گنجائش اب اگلی فلاں مہینے اس تاریخ کی ہے. پھر خوبی یہ ہے کہ اس گوشہ درود میں 10 کے 10 دن پڑھنے والوں کا روزہ رہتا ہے، روزہ رہتا ہے، پورے 10 دن روزے کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. کیا درود پاک سبحان اللہ آقا کی بارگاہ میں جائے گا. تو عرض یہ کر رہا تھا، اور یہ ساری افطاری پھر یہاں سے ہوتی ہے. منہاج القرآن کے احباب، ایک اس کام میں شریک ہوں، ایک کام اور، اس کی ساری افطاری ہر 10 دن لوگ روزہ رکھتے ہیں، یہ اہتمام کریں کہ اس کے رات ہوتے ہیں، یہ سب اخراجات ادارے پر نہ پڑیں، ان اخراجات میں بھی شریک ہوا کریں. لوگ 10-10 دن کی ساری افطاری اپنے ذمے لے لیں، ایسے بھی ہے کہ 10 دن جو ساری افطاری بیٹھنے والے، وہ اس 10 دنوں کی میں کراؤں گا، دوسرا کہے گا میں کراؤں گا، یہ بھی اپنے اپنے ذمے لے لیں. ایک 10 دن کا کتنا خرچ آپ نے اندازہ لگایا آ رہا ہے؟ نہیں، میں 10 دن کا کہہ رہا ہوں، اور مہینے کا لو آپ نے سن لیا، بتا رہے مہینے کا 21,000 روپے صرف ایک بورے مہینے کا ان تمام درود پاک پڑھنے والوں کو ساری افطاری کرانے کا خرچ آتا ہے، 21,000. تو میں کبھی اعلان نہیں کیا کرتا، زندگی میں آپ نے دیکھا کہ میں جو کچھ بھی کرتا ہوں میں کبھی اعلان نہیں کرتا، کبھی نہیں کرتا، میرا طریقہ نہیں ہے، مگر صرف آپ کو ترغیب دلانے کے لیے، حضور علیہ السلام کی سنت ہے کیا، اور سیدنا صدیق اکبر اور صحابہ کرام خلفائے راشدین کی سنت ہے، تو وہ تو ایسا ہی ایسے کر دیتا ہوں. تو میں نے کہا کہ 3 مہینے کے لیے ساری افطاری آپ میرے پاس مجھ سے لے لیں، 3 مہینے کی، اب وہ جس دن سے چاہیں شروع کر لیں. یہ بیٹے میں اب اس میں نے آپ کو بتایا، وہ بھی لکھوا لیں، 1 مہینے کا بتا رہے ہیں، لکھیں تو لکھوا کر جائیں اور جمع کروا دیں ان کے اکاؤنٹ میں، بینک میں. یہ ساری افطاری روزہ رکھوانا حضور کے مسلین و مسلمین پر، حضور کے درود و سلام پڑھنے والوں کو 10 دن روزہ رکھوانا. تو جب روزے کے ساتھ درود و سلام پیش ہوگا آقا کی بارگاہ میں، اور درود و سلام پیش ہوگا 10 دن کنہوں نے پڑھا، اور آقا روزے کے ساتھ پڑھا، روزہ کس نے رکھوایا، افطار کرایا، وہ روزے رکھوانے والے کے نام بھی پیش ہوں گے. آپ پر درود و سلام پڑھ رہے ہیں، روزے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، اور سہارا افطار کا خرچہ فلاں لوگ کر رہے ہیں. یہ بھی دیے اکاؤنٹس میں ان کو جمع کروائیں، ایک نظام چلے. اور میں نے یہ کہا کہ یہ جو تعمیر ہوگی ساری، کیا گوشہ درود و سلام کی پروجیکٹ، جو انجینئرز ہیں انہوں نے کہ 3.5 کروڑ روپے کا تخمینہ دیا ہے، 3.5 کروڑ روپے کا تخمینہ دیا ہے، صرف گوشہ درود و سلام اور مینار کا نہیں، اس دیوار تک سارا بیسمنٹ بھی بنا رہے ہیں، یعنی جہاں تک آپ بیٹھے ہیں اتنا بڑا اجتماع زیر زمین بیسمنٹ ہو جائے گا، اور اس بیسمنٹ میں ستون کوئی نہیں ہوگا، بغیر ستون کے ایک ہی چھت ہوگی، تاکہ نیچے بھی اجتماع ہو جائے اور اوپر کی جگہ پھر ہمیں اس طرح خالی دستیاب ہو، ڈبل ہو جائے، اور ادھر کی تعمیر ہو جائے. اور میں نے اعلان کر دیا ان کو کہ ادارہ منہاج القرآن کے جو ماہانہ انکم آتی، رفاقت، رکنیت، ڈونیشن، عطیات، صدقات، خیرات، زکوٰۃ اور پیسے رفقا کے جو ماہانہ انکم ہے، منہاج القرآن کی انکم میں سے 1 روپیہ بھی اس کی تعمیر پر خرچ کرنے کی اجازت نہیں ہے، میں نے بین کر دیا. جو ریگولر انکم منہاج القرآن کی آتی ہے اس میں سے، منہاج القرآن کے پیسوں میں سے خرچ کرنے کی اجازت نہیں، اور مہم چلانے بھی بین کر دیا، اس کی بھی اجازت نہیں، چندہ گیری بھی اجازت نہیں. جو اپنے شوق سے دیں، کیا اپنے شوق سے جو دینا چاہے خوشی سے، مگر چندہ نہیں مانگنا، اپیلے نہیں کرنا، ادارے کی انکم میں سے خرچ نہیں کرنا 1 روپیہ بھی. انہوں نے کہا
مجھے کہنے لگے حضور یہ ساڑھے تین چار کروڑ اس کا خرچہ کہاں سے ہوگا؟ میں نے کہا آ جائے گا اگر کوئی نہیں دے گا تو میں نے کہا سارا میں کر دوں گا آپ کو. میں نے کہا مجھے بیچ دینا اتنے پیسے آ ہی جائیں گے. مقصد بات کا یہ ہے کہ اس کے لیے منع کر دیا کوئی چندہ نہیں ہوگا. آپ خوشی ہے جو جمع جو داخل کرانا چاہے بسم اللہ. یہ تو درود و سلام کا ایک مرکز بن رہا ہے. یہ ساڑھے تین چار کروڑ کوئی شے نہیں ہے, ایسے ایسے ہے, ایسے ہی ہو جانا ہے. حضور کے درود و سلام پر چار ارب بھی لگتے ہوں تو قربان ہیں. میں سرزمین پاکستان پر درود و سلام کی ایک علامت بنانا چاہتا ہوں. اس خطہ ہند میں عالم اسلام میں ایک ایسی خورت علامت جو صرف حضور کے درود و سلام کے نام کی علامت ہو. لوگ اس کی زیارت کرنے آئیں اور بیٹھ کے اتنی پیاری جگہ ہو کہ حضور کے درود و سلام پڑھنے کے لیے بھی جی خوش ہو. ہماری زندگیاں حضور کی اس نوکری پر قربان ہیں. ہماری عزت حضور کے جوڑوں کے صدقے ہیں. ہمارا جینا مرنا سب کچھ حضور کے جوڑوں کے صدقے ہیں. تو انشاءاللہ یہ تو جب شروع ہوگا ایسے بن جائے گا. چندے کی اجازت نہیں اور ادارے سے فنڈ لینے کی اجازت نہیں. یہ اعلان کر دیا, کوئی نہ سمجھے کہ ادارہ منہاج القرآن بنا رہا ہے. اس کے رفقا بنا دیں گے, اس کے رفقا بنا دیں گے. میں حضور کے درود و سلام کا مرکز اپیلوں سے نہیں بنوانا چاہتا. اب دعا کر لیں سارے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته يصلون على النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا سے پہلے فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں, آنکھیں بند کر کے سارے دعا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اللہم صل و سلم و بارک علی سیدنا و مولانا محمد صلاة و سلام تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات
وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والفتن والشرور، وتطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والفتن والشرور والآفات والبليات والسيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وفي الممات وبعد الممات. إنك سريع سميع قريب مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. بحق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله. اللهم صل على وجه سيدنا محمد في الوجوه، اللهم صل على نفس سيدنا محمد في النفوس، اللهم صل على قلب سيدنا محمد في القلوب، اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد، اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، اللهم صل على سر سيدنا محمد في الأسرار، اللهم صل على نور سيدنا محمد في الأنوار، اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور، اللهم صل على سمع سيدنا محمد في الأسماع، اللهم صل على بصر سيدنا محمد في الأبصار، اللهم صل على موقف سيدنا محمد في المواقف، اللهم صل على مشهد سيدنا محمد في المشاهد، اللهم صل على حركة سيدنا محمد في الحركات، اللهم صل على سكون سيدنا محمد في السكنات، اللهم صل على قعود سيدنا محمد في القعودات، اللهم صل على قيام سيدنا محمد في القيامات، اللهم صل على كلام سيدنا محمد في الكلمات، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي التمي المكي المدني عبدك ورسولك وحبيبك السيد الصفي الكامل الفاتح الخاتم الواصل صاحب الصفا والمروة والمشعر الحرام صاحب المقام المحمود وصاحب الحوض المورود صاحب الشفاعة الكبرى وصاحب الوسيلة العظمى صاحب المكانة العليا وصاحب المنزلة الزلفى وصاحب قاب قوسين أو أدنى السابق للخلق نوره والرحمة للعالمين ظهوره صاحب لسان القدم ومنبع الحكم والعلم مظهر سر الجود مظهر سر الوجود معدن الإحسان والجود حبيب الرب المعبود النور البهي الدر النقي المصباح القوي العريش السقي خاتم النبيين رحمة للعالمين حبيب رب السماوات والسبسب والأرضين غياث الموجودات وشفيع الخلائق أجمعين وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأصهاره وأنصاره وأشيائه وأتباعه صلاة طيبة مباركة باقية وسلاما مستمر الدوام على مر الليالي والأيام يا ذا الجلال والإكرام. بحق بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم بسم الله الرحمن الرحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ووضعنا وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم متعنا برؤية حبيبك النبي المصطفى واستعملنا بدننا على خدمته وثبت قلوبنا على محبته ووفق أرواحنا من نسبته وحقق أسرارنا في حضرته وانفعنا من معرفته واسقنا من بكاسته ولذذنا بزيارته اللهم لذذنا بزيارته اللهم لذذنا بزيارته وحينا على خدمته وعلى سنته وتوفنا على شفاعته وعلى ملته واحشرنا في حزبه وزمرته آمين يا رب العالمين بحق بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربك شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعاء ربك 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 شقيا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي المالاء الأعلى إلى يوم الدين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله باري تعالى یہ سارا ختم شریف اور اس پورے عرصے میں جو درود پاک پڑھا گیا جو لوگ شرق سے غرب تک اطراف و اکناف سے دور و دور و نزدیک سے اس غرفہ صلاۃ النبی میں آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھنے کے لیے آتے رہے بیٹھتے رہے بیٹھے ہیں اور جن لوگوں نے ان کی ساری افطاری کا اہتمام کیا ان کے روزوں کا اہتمام کیا اور یہ آقا علیہ السلام کے غلام باروزہ ہمہ وقت 24 گھنٹے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھتے رہے اور جو لوگ ان کی خدمت کرتے رہے
یہ سارا حدیعہ درود و سلام، یہ سارا حدیعہ درود و سلام، یہ سارا حدیعہ درود و سلام ان لوگوں کے روزے، ان کی سحریاں، ان کی افطاریاں، ان کا تقویٰ، ان کی طہارت، اور یہ درود و سلام اور ان کی خدمتیں، یا اللہ یہ سب کچھ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور تو خود اپنے محبوب کی بارگاہ میں پیش فرما دے. ہم تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا، اور تو حدیعہ درود و سلام خود اپنی شان کے لائق، حضور کی شان کے مطابق حضور کی طرف پیش فرما دے. ہم سب میرے مولا تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور تو اپنی شان کے لائق حضور علیہ السلام کے سپرد کر دے، اور آقا علیہ السلام ان غلاموں کا درود و سلام قبول کر لے، تو قبول فرما لے، اور آقا علیہ السلام ان غلاموں کا حدیعہ درود و سلام قبول کر لے، ان کے روزے قبول کر لے، ان کے ہدایا قبول کر لے. آج کی مجلس ختم صلات علی النبی قبول ہو جائے، مہانہ مجلس ختم صلات علی النبی قبول ہو، ان کا درود و سلام پڑھنا قبول ہو، اور اس دوران ان کی تلاوت قرآن مجید قبول ہو، اور یہ سارا حدیعہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، پیش ہو جائے. آقا قبول فرما لے، اور اس سے حضور کی پوری امت کی بخشش ہو جائے، اس کے طفیل آقا علیہ السلام کی پوری امت کی بخشش ہو جائے، اور اس مرکز منہاج القرآن پر، اس تحریک منہاج القرآن پر، اس مشن پر، اس کے خدام پر، اس میں درود و سلام پڑھنے والوں پر، اس میں شرکت کرنے والوں پر، اس کے روزہ افطار کا خرچہ کرنے والوں پر، اس کی نوکری کرنے والوں پر، ان سے محبت کرنے والوں پر، آنے جانے والوں پر، سب پر تیرا کرم ہو، حضور کی نگاہ ہو، حضور کی توجہ ہو. اور آج درود کو حدیعہ سلام جب آقا کی بارگاہ میں قبول ہو، تو آقا نگاہ اقدس اس طرف اٹھا کر ان نوکروں کو تک لیں، اپنا چہرہ انور مسکرا کر ادھر اٹھا کر تک لے، اور درود و سلام حضور کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، ان کا درود و سلام پڑھنا قبول ہو، ان کی مشکلات آسان ہو. سب مریضوں کی بیماریاں دور فرما، ان سب مریضوں کی بیماریاں دور فرما، ان کو شفا کاملہ عطا کر، ان کو صحت عاجلہ عطا کر، ان کو سلامت دائم عطا کر، ان کو روزے رکھوانے والے، ان کی خدمت کرنے والے، دور و دراز اور اطراف و اکناف سے آ کر بیٹھ کر درود و سلام پڑھنے والے، سب کی مزدوریاں قبول ہو، یہ جگہ قبول ہو. آج کی مجلس، مہانہ مجلس ختم صلاۃ علی النبی میں شرکت کرنے والوں کی حاضری قبول ہو، اور یا اللہ ہماری خطائیں معاف ہوں، ہماری لغزشیں معاف ہوں، گناہ معاف ہوں، صغائر معاف ہوں، کبائر معاف ہوں، ہم سب آقا کی بارگاہ میں پیش ہو اور حضور کی شفاعت سے ہمارے گناہ معاف ہو جائیں. سب کے رزقوں میں برکت ہو، سب کی عمروں میں برکت ہو، سب کی صحتوں میں برکت ہو، سب کو شفا ملے، سب کے گناہوں کی بخشش ملے، سب کی حاجات پوریاں ہوں. اور جو بیمار اس مجلس میں آج بیٹھے ہیں، جو مایوس ہے زندگی سے، علاج سے، بیماریوں میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، دکھوں میں ہیں، اس مجلس ختم الصلاۃ علی النبی کے صدقے مولا ان کو زندگی عطا کر دے، ان کو شفا عطا کر دے، ان کو صحت تندرستی اور سلامتی عطا کر دے، ان کی خدمت کرنے والوں کرم کر، ان کی مشکلات آسان کر، ان کی دعائیں قبول فرما، ان کے دلوں کی حاجتیں پوری فرما. اس پوری زمین پر تیرے انوار کی بارش ہو، حضور کے صلوات کی بارش ہو، حضور کی پوری امت میں تیرے لطف و کرم کی بارش ہو، ان آیات ہوں، منہاج القرآن پر بارشیں ہوں، اس کے رفقاء پر کرم ہو، وابستگان پر کرم ہو، اس کی حضور کی پوری امت پہ کرم ہو، ان کے گھروں پر کرم ہو، ان کے رزق اور کاروبار پہ کرم ہو، ان کی صحت میں کرم ہو، ان کے ایمان اور اعمال پر کرم ہو مولا. اور تو اپنے لطف و کرم کی بارشوں سے ان سب کو نہلا دے، ان پہ ان کی دلوں کی حاجتیں جو اس مجلس ختم صلاۃ علی النبی میں جو آج آئے ہیں، ان کی حاجتیں پوری فرما. ان مریضوں کو، مریض ہیں تو ساروں کو شفا کاملہ دے دے، اس مجلس میں جتنے مریض ہیں انہیں شفا کاملہ دے دے. مجلس ختم صلاۃ علی النبی، اس میں تمام شرکاء کو جو مریض ہیں انہیں شفا کاملہ، عاجلہ، سلامت دائمہ دے دے مولا. زندگی، صحت اور سلامتی کی خیرات لے کر لوٹیں، گناہگار آئے ہیں مولا، بخشش لے کر لوٹیں، گناہ معاف فرما دے، ان پر کرم کر دے، تیری رحمتوں کا نزول ہو، آقا کی توجہ ہو، ہر وقت ملائکہ سایہ ہی گن رہے ہیں اور تیری رحمت کا سایہ بانتا نہ رہے. جو دلوں میں حاجتیں لے کر آئے ہیں دور دراز سے، جو مرادیں لے کر آئے ہیں، دعائیں لے کر آئے ہیں، ساری پوری ہو جائیں، یہ جھولیاں بھر کے جائیں مولا، اور یہ جگہ آباد رہے حضور کے درود و سلام سے، حضور کے ذکر سے، حضور کی محبت سے، ادب سے، تیرے لطف سے، تیری توحید اور آقا کی رسالت کی برکتوں سے یہ مشن آباد رہے، دھرتی آباد رہے، حضور کی امت آباد رہے، حضور کا دین اسلام آباد رہے.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك.